علوم آل محمد کا اسماء بکر، علوم آل محمد کا اسماء علوم آل محمد کا اسماء بکر، رموز کون و مکان کا ہے رازدان علی کا روپ ہے منبر سلونی پر، علی کا روپ ہے منبر سلونی پر، دیار جہل میں ہے علم کی اذان بکر، پہنچ نہ پائیں گے افکار اس کے ساحل تک، پہنچ نہ پائیں گے افکار اس کے ساحل تک، فضیلتوں کا ہے ایک بحر بے قرار باکر، بکھرتے جاتے ہیں شیروں میں نور کے جلوے، بکھرتے جاتے ہیں شیروں میں نور کے جلوے، ہے آسمان تخیل کی کہکشاں باکر، اسی کے ذکر میں مصروف ساقب و گزر، اسی کے ذکر میں مصروف ساقب گزر، صدا فکر کے پردوں میں بھی نہاں باطل، علوم آل محمد کا اسماء